حضرت آئیے ہماری بعض اصناف ادب ہیں جو دن بدن زوال پذیر ہو رہی ہیں، اس لیے ایک قصیدہ مثال کے طور پر صرف مذہبی عنوانات تک محدود ہو کر کے رہ گیا ہے، مثنویاں بھی کم لکھی جا رہی ہیں، اور ربائی کا فن تو خصوصیت کے ساتھ اپنی جگہ پر بہت سے مطالبات رکھتا ہے۔ ہمارے درمیان جناب سنجے مصرا شوق تشریف فرما ہے، ربائی کے بہترین کہنے والے کہ جن میں فکر کی باتیں بھی ہوں گی اور کام کی باتیں بھی ہوں گی، اور وہ ربائی کی بنیادوں کے اوپر استوار طریقے سے مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں گزارش کر رہا ہوں سنجے مصرا شوق سے کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے ہم لوگوں کو نوازیں۔ نادان بھی اچھا ہے نہ دانا اچھا، نادان بھی اچھا ہے نہ دانا اچھا، بیگانہ ہی اچھا نہ یگانہ اچھا۔ نادان ہی اچھا ہے نہ دانا اچھا، بیگانہ ہی اچھا نہ یگانہ اچھا۔ یہ بات بزرگوں سے سنی ہے ہم نے، اچھے ہو اگر تم تو زمانہ اچھا۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ، بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ، بیگانہ ہی اچھا نہ یگانہ اچھا۔ یہ بات بزرگوں سے سنی ہے ہم نے، اچھے ہو اگر تم تو زمانہ اچھا۔ بہت اچھا ہے، سماعت فرمائے۔ سب علم و ہنر دے کے شکاری نہ بنا، سب علم و ہنر دے کے شکاری نہ بنا، مجھ کو کسی مندر کا پجاری نہ بنا۔ سب علم و ہنر دے کے شکاری نہ بنا، مجھ کو کسی مندر کا پجاری نہ بنا۔ دینا ہے تو دے دے مجھے غربت، لیکن معصوم سے بچوں کو بھکاری نہ بنا۔ سب علم و ہنر دے کے شکاری نہ بنا، سب علم و ہنر دے کے شکاری نہ بنا، مجھ کو کسی مندر کا پجاری نہ بنا۔ سب علم و ہنر دے کے شکاری نہ بنا، مجھ کو کسی مندر کا پجاری نہ بنا۔ دینا ہے تو دے دے مجھے غربت، لیکن معصوم سے بچوں کو بھکاری نہ بنا۔ مذہب سے عقائد سے وطن اونچا ہے، مذہب سے عقائد سے وطن اونچا ہے، دھرتی سے بہرحال گگن اونچا ہے۔ مذہب سے عقائد سے وطن اونچا ہے، دھرتی سے بہرحال گگن اونچا ہے۔ وہ تسلیم کرے یا نہ کرے یہ دنیا، لہجے کی بلندی سے سخن اونچا ہے۔ عقائد سے وطن اونچا ہے، مذہب سے عقائد سے وطن اونچا ہے، دھرتی سے بہرحال گگن اونچا ہے۔ مذہب سے عقائد سے وطن اونچا ہے، دھرتی سے بہرحال گگن اونچا ہے۔ تسلیم کرے یا نہ کرے یہ دنیا، لہجے کی بلندی سے سخن اونچا ہے۔ ہونٹوں پا تبسم کا ترانہ لکھ دے، ہونٹوں پا تبسم کا ترانہ لکھ دے، اس ننھے پرندے کو ٹھکانہ لکھ دے۔ ہونٹوں پا تبسم کا ترانہ لکھ دے، اس ننھے پرندے کو ٹھکانہ لکھ دے۔ وہ اے کاتب تقدیر، مقدر میں میرے روتے ہوئے بچوں کو ہنسانا لکھ دے۔ ہونٹوں پر تبسم کا ترانہ لکھ دے، اس ننھے پرندے کو ٹھکانہ لکھ دے۔ وہ اے کاتب تقدیر، مقدر میں میرے روتے ہوئے بچوں کو ہنسانا لکھ دے۔ کجلائی ہوئی آگ کو جوبن دے دے، کجلائی ہوئی آگ کو جوبن دے دے، لہجے کو میرے ایک نیا پن دے دے۔ کجلائی ہوئی آگ کو جوبن دے دے، لہجے کو میرے ایک نیا پن دے دے۔ بجھتی ہوئی شمعوں کو کروں میں روشن، مولا تو میری فکر کو ایندھن دے دے۔ کجلائی ہوئی آگ کو جوبن دے دے، کجلائی ہوئی آگ کو جوبن دے دے، لہجے کو میرے ایک نیا پن دے دے۔ بجھتی ہوئی شمعوں کو کروں میں روشن، مولا تو مجھے فکر کا ایندھن دے دے۔ آنکھوں کو گناہوں سے بچاؤں کب تک، آنکھوں کو گناہوں سے بچاؤں کب تک، دنیا کی نگاہوں میں نہ آؤں کب تک۔ آنکھوں کو گناہوں سے بچاؤں کب تک، دنیا کی نگاہوں میں نہ آؤں کب تک۔ لازم ہے چراغوں کا تحفظ، لیکن اپنا ہی لہو دے کے جلاؤں کب تک۔ بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ۔ گناہوں سے بچاؤں کب تک، آنکھوں کو گناہ
गुनाहों से बचाऊं कब तक, दुनिया की निगाहों में ना आऊं कब तक, लाजिम है चिरागों का तहफ्फुज लेकिन अपना ही लहू दे के जलाऊं कब तक, अपना ही लहू दे के जलाऊं कब तक। जी हाँ, रुसवा हुई जाती है भलाई जैसे, रुसवा हुई जाती है भलाई जैसे, सच बोलना है रस्मदाई जैसे। रुसवा हुई जाती है भलाई जैसे, सच बोलना है रस्मदाई जैसे, यूं मुझको जलाता है मेरा अपना वजूद, जलती है एक दिया सलाई जैसे। वाह वाह वाह।